السلام علیکم دوستو، ساحل ٹرکس میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ خیر خیریت ہوں گے۔ وہ تمام غیر ملکی حضرات جو کہ سعودی عربیہ جانا چاہ رہے، چاہے وہ چھٹی پہ آئے ہیں، چاہے وہ نئے ویزے والے ہیں، جو لوگ سعودی عربیہ جانے کے خواہش مند ہیں اور سعودی عربیہ کے ڈائریکٹ فلائٹ بندش ہونے کی وجہ سے وہ اپنے گھروں میں پھنسے ہیں، ان کے لیے فائنلی بہت بڑی گڈ نیوز ہے وہ سامنے نکل کر آئی ہے۔ دوستو جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ سعودی عربیہ گورنمنٹ نے بار بار انٹرنیشنل فلائٹ کو سسپینڈ کیا، لیکن ریزیومنگ بحالی کے لیے کوئی ڈیٹ اناؤنس نہیں کی۔ لیکن اب آفیشلی کچھ اتھارٹیز کی جانب سے ایک ڈیٹ جو ہے وہ سامنے نکل کر آئی ہے۔ ڈیٹ جو ہے وہ آفیشلی ایک اتھارٹی کے سامنے سے جو ہے وہ اناؤنس ہوئی ہے، تو وہ میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کر رہا ہوں۔ اور اس سے یقیناً جو لوگ سعودی عربیہ جانا چاہ رہے ہیں، جو کافی عرصے سے انتظار کر رہے ہیں، ان کو تھوڑی سی ریلیکسیشن تو مل ہی جائے گی۔ اسے یہاں پہ سب سے پہلے اگر ڈیلی کرونا کیسز کے حوالے سے بات کی جائے، تو گزشتہ 24 گھنٹوں میں 48 نئے کرونا کے کیسز جو ہے ریکارڈ ہوئے ہیں، جبکہ کرونا سے 3 لوگوں کی اموات جو ہے واقع ہو چکی ہے۔ تو اس حوالے سے جب بھی آفیشیل اتھارٹیز، چاہے وہ پاکستانی ایمبیسی سعودی عربیہ ہے، وہ بلال اکبر ہے، یا کوئی بھی آفیشیل ادارہ، جب بھی ان سے کوئی بھی بندہ کوشچن پوچھتا تھا کہ جو اقامہ ہولڈرز ہے، جو چھٹی والے ہیں، ان کے لیے ڈائریکٹ فلائٹ بحالی کا کیا سین ہے، تو وہ کچھ بھی اناؤنسمنٹ جو ہے وہ نہیں کرتے، کچھ بھی ریپلائی نہیں کرتے، اور یہ بتاتے تھے کہ بہت جلد یا اس حوالے سے جو بھی اناؤنسمنٹ آئے گی آفیشیلی اناؤنس ہو جائے گی۔ لیکن اب بلال اکبر کے جو آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ کے ٹویٹ اینڈ ریپلائز میں اگر آپ جائیں گے، وہاں پہ ایک کویشچن جو ہے وہ پوچھا گیا کہ ڈائریکٹ فلائٹ بحالی کا کیا سین ہے اور کب تک جو ہے وہ یہ بحال ہونے والے ہیں۔ اور اب وہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جنرل بلال اکبر کا کلیئرلی یہ ریپلائی ہے کہ نومبر میں ڈائریکٹ فلائٹ بحالی جو ہے وہ ہو جائے گی، مطلب نومبر میں ڈائریکٹ فلائٹ جو ہے وہ بحال ہو جائیں گے پاکستان سے سعودی عربیہ کے لیے۔ تو امید تو یہ کی جا رہی ہے کہ جنرل بلال اکبر کے جو بات ہے وہ سچ ثابت ہو جائے اور نومبر میں ہی سعودی عربیہ کے ڈائریکٹ فلائٹ جو ہے وہ کھل جائے، کیونکہ بہت سارے لوگ اسی انتظار میں بیٹھے ہیں کہ کب فلائٹ کھلیں گے اور وہ سعودی عربیہ جائیں گے۔ میں ملتا ہوں آپ سے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک لی دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔